अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। और आज हम स्टार्ट करने लगे हैं अपना जुलाई का प्लानर। इस प्लानर में मैंने जो थीम रखा है वो है अम्ब्रेला का। जैसे कि हम सब जानते हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है और जब हम बाहर निकलते हैं तो धूप जो है वो बहुत ज़्यादा पड़ रही है आजकल। कभी किसी दिन होता है कि थोड़े बहुत बादल आ जाते हैं लेकिन वो बहुत कम होता है। मोस्टली जो है वो सूरज, चमकता हुआ सूरज होता है बाहर, और बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो ऐसे में इस गर्मी से बचने के लिए बेहतर है कि हम अपने साथ जो है वो एक अम्ब्रेला रखें, ताकि जब हम बाहर जाएं तो उससे हम अपने आप को सूरज से बचा सकें। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका बाहर जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जैसे कि अगर आप स्टूडेंट हैं तो ज़ाहिर है आपने अपने कॉलेज या स्कूल जाना है। फ़िलहाल तो छुट्टियां हैं, लेकिन जब अगस्त में छुट्टियां ख़त्म हो जाएंगी तो तब भी जो है वो धूप जो है इस काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इस वजह से या आप कहीं बाज़ार जा रहे हैं या आप ऑफ़िस के लिए जा रहे हैं जहाँ पर आपको थोड़ा पैदल चलना पड़ता है। यानी ऐसा नहीं है कि आप घर से निकलते ही किसी सवारी पर बैठ जाएँगे। अगर आपको थोड़ा-सा पैदल चलना पड़ रहा है, तो आप ऐसे में अपने साथ एक अम्ब्रेला ज़रूर रखें। और आजकल तो इतनी कॉम्पैक्ट किस्म की अम्ब्रेलाज़ आ रही हैं कि आप ईज़िली उसको अपने बैग में कैरी कर सकते हैं, या अगर आपने उसको अपने हाथ में भी पकड़ा हुआ है, तो वो इतनी छोटी-सी होती है कि वो आपको ज़्यादा फ़ील ही नहीं होता कि आपने कुछ पकड़ा हुआ है। तो वो जब आपको नहीं चाहिए, आप उसको बंद कर लें, और अदरवाइज़ आप जब जाएँ तो बाहर निकलें तो आप ज़रूर जो है वो अपनी अ, अम्ब्रेला इस्तेमाल करें। इसके साथ-साथ मैं आपको ये भी कहूँगी कि आप जब भी बाहर जाएँ, तो आप अपने साथ एक पानी की बॉटल ज़रूर रखें। और अगर आप रख सकते हैं अपने साथ, यानी आप इतना कैरी कर सकते हैं, तो आप 2 रखें, 1 अपने लिए और 1 किसी भी ऐसे बंदे के लिए जिसको कहीं ज़रूरत पड़ जाती है। जैसे हम अक्सर बाहर जाते हैं तो हम देखते हैं कि मोस्टली कहीं आपको छोटे बच्चे अगर नज़र आते हैं, बड़े तो फिर भी थोड़ा बहुत बर्दाश्त कर लेते हैं, बच्चों से बर्दाश्त नहीं होता, वो छोटे होते हैं। तो आप ऐसे में उसको वो पानी जो है वो दे सकती हैं। या कोई बुज़ुर्ग आपको नज़र आता है, जो या आप जैसे जाते हैं और आपको जो ट्रैफ़िक वार्डन होता है वो नज़र आते हैं, या कोई भी ऐसा कोई आपको चौकीदार नज़र आ रहा है, कुछ कोई भी ऐसा नज़र आ रहा है, तो आप एक डिस्पोज़ेबल बॉटल जो है वो अपने पास रखें एक्स्ट्रा, और आप उसको वो ऑफ़र कर सकते हैं, उसको पानी दे सकते हैं। और कोशिश करें कि आप रात में जो है वो अपनी बॉटल्स को फ्रिज में या फ्रीज़र में रख दें, ताकि वो दिन में काफ़ी देर तक ठंडी रहें। इसके अलावा आप पानी का इस्तेमाल घर में जब हों, या कहीं आप मतलब किसी चारदीवारी के अंदर हैं, जैसे यूनिवर्सिटी में, स्कूल में, कॉलेज में, ऑफिस में, घर में, जहाँ पर भी हों, पानी का इस्तेमाल आप ज़्यादा से ज़्यादा करें। क्योंकि आजकल जो है वो पसीना बहुत ज़्यादा आता है, जिससे हमारे जिस्म से जितना भी लिक्विड होता है, नमकियात होती हैं, वो ज़ाया हो जाती हैं। तो इस ऐसे में आप पानी ज़रूर पिएँ। और अगर आप जो है वो ओआरएस टाइप कोई चीज़ पी सकते हैं तो आप वो पिएँ, नहीं तो आप जूसेस का इस्तेमाल करें। और जूसेस आप कोशिश करें कि आप घर में बनाएँ, और बाहर के जो हैं वो डिब्बे में जो आते हैं वो आप अवॉइड करें, वो आप ना पिएँ। घर में बने हुए आप घर में बना सकते हैं ईज़िली। जैसे कि ये मैंने जो है ये मैंगो का जूस बनाया था, इसमें मैंने एक बिल्कुल जो राइप मैंगो होता है वो लिया, और एक रॉ मैंगो। अब हम ज जानते हैं कि रॉ मैंगो जो होता है वो थोड़ा वो तुर्श होता है, खट्टा उसका टेस्ट होता है। तो जब हम वो दोनों उनको मिक्स किया, जो राइप मैंगो होता है वो काफ़ी ज़्यादा मीठा होता है, तो दोनों को मिक्स किया तो उसमें मुझे एक्स्ट्रा चीनी भी बहुत कम डालनी पड़ी, और इसमें मैंने हल्का-सा काला नमक डाला थोड़ा फ्लेवर एनहांस करने के लिए। और ये मेरा एक जूस बनकर तैयार हो गया, जो कि खट्टा-मीठा सा तेज़ था, और बहुत ज़्यादा ये रिफ्रेशिंग था। आप इसको फुल अच्छा ठंडा चिल करके पिएँ तो ये बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग होता है। आप इसी को अपनी बॉटल में डालकर और अपने साथ ले जा सकती हैं, या फाल से आजकल बहुत ज़्यादा आए हुए हैं, आप उनका जूस बना सकते हैं। आलू बुखारे का बना लें, और खुबानी का बना लें। आप किसी भी, या इमली और आलू बुखारे का जो बनता है, लेकिन घर में बनाएँ, कोशिश करें कि घर में बनाएँ। बाहर से भी पी सकती हैं जब आपको ज़रूरत होती है, लेकिन ज़्यादा आप कोशिश ये करें कि आप खुद अपने लिए बनाएँ, ताकि आपको पता हो कि आपने उसमें चीनी मुनासिब डालनी है। क्योंकि बाहर अक्सर जो है वो बहुत ढेरों ढेर चीनी डाल देते हैं, और चीनी जो है वो बिल्कुल भी हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। जितनी ज़्यादा कोशिश कर सकें हमें उसको अवॉइड करना चाहिए। और अगर आप उसका अल्टरनेट कोई जैसे शक्कर वगैरह डाल सकते हैं, वो भी ज़्यादा ना डालें, क्योंकि इतना ज़्यादा कोई आजकल फ़र्क नहीं है चीनी में या शक्कर में। तो आप उसको भी थोड़ा-सा कम ही डालें अगर आप डालना चाहते हैं।
اس کے ساتھ ساتھ آج کل جو ہے وہ آپ اپنا جو ڈے ہے وہ بھی اسی طریقے سے پلان کریں کہ آپ جب آپ گھر میں ہوتے ہیں تو آپ اپنی وہ ایکٹیویٹیز کر لیں جو آپ زیادہ تھوڑا ٹائم کنزیومنگ ہوتی ہیں اور آپ کی انرجی جس میں کنزیوم ہوتی ہے۔ جب آپ گھر سے باہر جائیں اور پھر جب واپس آئیں یعنی رات کے ٹائم میں آپ اپنی جو ہے جو بھی آپ کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ کم سے کم رکھیں تاکہ آپ کی انرجی جو ہے پورے دن کی وہ ریسٹور ہو سکے۔ کیونکہ جو دن ہوتے ہیں آج کل وہ کافی زیادہ لمبے ہیں اور جب ہم شام تک یعنی جب ہمارا رات میں سونے کا ٹائم ہوتا ہے تب تک بالکل ہم ایگزاسٹ ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ اگر آپ اپنا دن بالکل جو ہے وہ شروع سے اسٹارٹ کریں جیسے کہ فجر کے ٹائم سے ہی آپ اپنا دن اسٹارٹ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ نہیں لیٹتے، آرام نہیں کرتے اور اس کے بعد آپ اپنا اسکول، کالج جو بھی آپ نے جانا ہے، آفس جانا ہے، جو بھی آپ نے کام کرنا ہے آپ اسٹارٹ کر دیتے ہیں۔ تو اس کے لیے بہتر ہے کہ آپ دوپہر میں اگر آپ لیٹ سکتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے تو تھوڑی دیر کے لیے ضرور آپ لیٹیں، جیسے کہ ہماری یہ تو سنت ہے اسلام میں کہ آپ کو قیلولہ کرنا چاہیے دوپہر میں۔ چاہے آپ 15-20 منٹ کے لیے لیٹیں، لیکن آپ تھوڑی دیر کے لیے کھانے کے بعد جو ہے وہ دوپہر کے کھانے کے بعد یا پہلے آپ تھوڑی دیر کے لیے آپ قیلولہ کر لیں اور یہ ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ کر لیں تاکہ آپ کی باڈی کو جو ہے وہ تھوڑا-سا ریسٹ مل سکے اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنے آپ کو ریفریش فیل کریں گے۔ اور پھر یہ ہے کہ رات میں جو ہے وہ اپنے کام کم سے کم رکھیں جو کہ آپ کی زیادہ انرجی کنزیوم کرنے والے ہوں۔ جیسے اگر آپ ایکسرسائز کرتے ہیں تو کوشش کریں کہ وہ آپ دن میں کر لیں، یعنی صبح فجر کے بعد کر لیں اور یا پھر یہ ہے کہ آپ بالکل رات میں سونے سے پہلے کریں۔ اس سے پہلے اگر آپ کرتے ہیں تو جیسے شام میں اگر آپ کرتے ہیں تو وہ بہت زیادہ آپ ٹائرڈ ہو جاتے ہیں اور آپ کو پھر اکثر ایسے ہوتا ہے کہ جب ہمارا جسم بہت زیادہ تھک جاتا ہے، بعض لوگوں کا یہ کنسیپٹ ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو تھکائیں گے زیادہ تو ہماری نیند اچھی آئے گی۔ لیکن جب ہمارا جسم بہت زیادہ تھک جاتا ہے تو آپ نوٹ کریں کہ آپ کو ایسے میں اچھی نیند نہیں آتی، کیونکہ آپ کا جسم بہت زیادہ تھکا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس میں یہی ہے کہ اگر آپ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں گے اور جو ہے وہ دن میں تھوڑی دیر کے لیے آپ آرام کر لیں گے تو آپ اپنے آپ کو ایکٹیو فیل کریں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے باتیں کرتے کرتے اپنا یہ پلانر بنا لیا ہے اور جب آپ اپنے دن کو پورے کو پلان کر کر چلتے ہیں تو آپ کے لیے یہ بھی زیادہ آسانی ہو جاتی ہے کہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے آج کے دن میں یہ جو ضروری کام وہ آپ نے ضرور کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے آپ کے ایکسٹرا کام ہیں اگر آپ وہ کر لیں گے تو وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ لیکن جب ہم ایک پلان کر رہے ہوتے ہیں اور ان میں اپنی ضروری ٹو ڈو چیزیں لکھ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں زیادہ آسانی ہو جاتی ہے کہ ہم اپنے کام کو دن کے آخر تک جو ہے وہ ایزیلی پورا کر سکیں جو اس دن کا ضروری کام ہے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہم کچھ چھوٹے ادھر ادھر کے کام کرتے ہوئے اپنا جو ضروری کام ہے اس کو بھول جائیں اور یا اس کو کرنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہ بچے یا انرجی نہ بچے۔ اس لیے جو ہمارے ضروری کام ہوتے ہیں، جو زیادہ ٹائم کنزیومنگ کام ہوتے ہیں، ان کو ہمیں دن کے ٹائم میں یعنی ارلی آورز میں جیسے کہتی ہیں کہ فجر کے بعد اس ٹائم پہ ہمیں وہ کر لینی چاہیے۔ اگر آپ کو آج کا یہ امبریلا کا تھیم جو ہے وہ پسند آیا ہے تو آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے اور اگر آپ لوگ کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں نیکسٹ منتھ کے لیے کہ میں اس میں کون سا تھیم رکھوں تو آپ وہ بھی مجھے ضرور بتائیے۔ میں کوشش کروں گی کہ اگر آپ لوگ کوئی سجیشنز دیتے ہیں تو میں اس کے مطابق جو ہے وہ اپنا نیکسٹ پلانر جو ہے وہ اس کو کنڈکٹ کروں۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہم میرا جو ہے وہ نیوز لیٹر ہے وہ آپ اس کو ضرور جوائن کیجیے، اس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں ایڈ کر دیا ہے اور اس کے علاوہ میرا واٹس ایپ چینل ہے، کوشش کر رہی ہوں کہ میں اس کو زیادہ سے زیادہ گرو کروں کیونکہ میں آگے کچھ چیزیں میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا تھا رمضان میں کہ میں سٹارٹ کرنے والی ہوں، تو وہ انشاءاللہ نیکسٹ منتھ میں وہ سٹارٹ کر دوں گی۔ تو اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ واٹس ایپ چینل میرا جوائن کرنا پڑے گا، آپ اس کو جوائن کر لیجئے تاکہ آپ کو کوئی بھی جو انفارمیشن اس کام سے ریلیٹڈ ہے وہ آپ کو جلدی آپ کو مل جائے۔ اور اس کے علاوہ میری کوشش ہے کہ ایک دو چیزیں جو ہے وہ میں اور سٹارٹ کروں جو کہ میں انشاءاللہ نیکسٹ منتھ میں سٹارٹ کر دوں گی۔ واٹس ایپ کا چینل ہے آپ اس کو ضرور جوائن کیجیے اور اس کے علاوہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، آپ کو پسند آئی ہو تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور دوسروں کے ساتھ بھی تاکہ اگر کوئی اپنا پلاننگ جو ہے وہ اس کی طرف نہیں ہے تو وہ شاید اس کو موٹیویشن مل جائے اور وہ اپنی پلاننگ جو ہے وہ سٹارٹ کر دے اور اپنے دن کو جب وہ پلان کر کر چلتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ آسانی ہو جاتی ہے۔ ہمیں کسی بھی چیز میں کوئی جلدی نہیں پڑتی کہ یہ کام رہ گیا یا وہ کام رہ گیا۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ آج کا جو پلانر ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے اور آپ مجھے ضرور اپنا فیڈ بیک دیجیے کمنٹ سیکشن میں۔ اللہ حافظ۔